हुजूर के गुलामों से प्यार करो और मिलाद मुबारका में हुस्न पैदा करो और ताजगी पैदा करो और किसी गरीब की बेटी की ब्याह की कोशिश करो ताकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम की उम्मत इस बात से फायदा उठाए कि हुजूर का मिलाद शरीफ आया। कोई ऐसा काम ना करना जिससे महसूस हो कि कोई मिलाद नहीं मनाया जा रहा, अपना आप दिखाया जा रहा। ना कोई काम ना करना, इसमें तो दरवेशी। मुझे एक दफ़ा मिलाद शरीफ के मौके पे मेरे किसी दोस्त ने मिलाद रैली पे लिख दिया ज़ेरे क़यादत। मैंने कहा हुजूर के नाम का जुलूस और मैं क़यादत करूँगा? चले नज़म होता है बाज़ औक़ात के ये बंदा आगे चलेगा ये पीछे चलेगा, वरना ये हुजूर का मिलाद है। जो सबसे पीछे चल रहा है वो भी महबूब की नज़र में उतना ही ज़्यादा मोतबर है, इतना कि सबसे कोई आगे चलने वाला। इसलिए अपने लहजों में हुजूर की मोहब्बत पैदा करो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अन्नबिय्यु औला बिल मुअ्मिनीना मिन अनफुसिहिम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सारे हज़रात दुरूद शरीफ पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। तमाम तारीफ़ें हम्द व सना अल्लाह ताला जल्ल मजदुहुल करीम के लिए और दुरूद व सलाम नबी अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म आक़ाए कुल ख़त्म रसूल दानाए सुबुल अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते वाला सिफ़ात के लिए हम्द व सलात के बाद आली मर्तबत ज़ी एहतराम उलमाए किराम मशाइख़ सादात और इंतहाई मोहब्बत के साथ तशरीफ़ लाने वाले दोस्तों, बुज़ुर्गों और भाइयों, आज की ये ख़ूबसूरत पुरवकार बारौनक महफ़िल पाक जो महफ़िल मिलाद मुस्तफ़ा और ज़िक्र इमाम अहमद रज़ा ख़ूबसूरत उन्वान के ज़ेर साया इनेकाद पज़ीर है। अल्लाह ताला इस महफ़िल का एहतमाम करने वालों को इसका बेहतरीन सिला अता फ़रमाए। और एक दुआ और करनी है कि अल्लाह करे आप मोबाइलों पे तवज्जो कम दें और मेरी बात पर ज़्यादा दें। इस पर भी आमीन कह दें। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह ताला आपको जज़ाए। नहीं, मैंने कहा तवज्जो कम दें, मैं चलाने से मना नहीं कर रहा। अल्लाह आपको खुश रखे। और अब आप बस ही गौर फरमाए मेरी बात पर। आप हज़रात जहाँ खड़े हैं, जहाँ बैठे हैं, कोई किसी को चुप कराने के लिए भी ना बोले, आपकी बड़ी मेहरबानी। बेकी बंदा बोलेगा थोड़ी देर तक, बस आपको अल्लाह बहुत सी बेहतरीन इसकी जज़ा अता करे। आप मेरी बात पर थोड़ी देर के लिए तवज्जो फरमाए। चंद एक बातें मुख्तसर वक्त में आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर हमारे बहुत सारे रिश्ते बयान फरमाए हैं। हमें हुक्म दिया है कि तुम अपने माँ बाप की भी खिदमत करो, अपने पड़ोसियों का भी ख्याल करो। सिला रहमी की ताकीद भी बहुत सारी जगह पे किताब और सुन्नत में मौजूद है। हमारे बहुत सारे रिश्तों में जो नज़ाकत पाई जाती है, माँ बाप ने किस तरह बचपन में हमें पाला, उसका ख्याल करके भी हमारी तवज्जो दिलाई गई कि हम अपने माँ बाप की खिदमत करें और हमेशा उनके लिए अपने बाजुओं को खुला रखें, उफ तक न कहें। सारी चीज़ें हमें समझाई गईं और सारे रिश्तों के बारे में हमें बताया गया। इंसानियत को अल्लाह ने जो करामत अता फरमाई है उसका भी बयान फरमाया। लेकिन इन सब रिश्तों में
دنیا کے اندر ہمارا جو سب سے زیادہ نازک، گہرا اور وارفتگی کا رشتہ ہے وہ رسول پاک کے ساتھ ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اس رشتے کی نزاکت کو بھی قرآن پاک نے بیان فرمایا النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم، فرمایا یہ جو میرے نبی کریم علیہ السلام ہیں یہ مومنوں سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے۔ حضور علیہ السلام کے ساتھ ہمارے رشتے کی جو قربت ہے، جو نزاکت ہے، پھر غور کریں میری بات پر۔ قرآن مجید فرماتا ہے نبی پاک علیہ السلام تمہاری جانوں سے بھی تمہارے زیادہ قریب ہے۔ کوئی آج تک یہ نہیں بتا سکا کہ جان انسان کے جسم کے کتنا قریب ہوتی ہے، تو یہ نہیں بتا سکے جان جسم سے کتنا قریب ہوتی ہے تو جو جان سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اس نزاکت کو آپ سمجھیں۔ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے لیے بڑی زیادہ گہرائی رکھتی ہیں زندگی میں، بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اس کے لیے بہت بڑا معنی رکھتی ہیں، اس کے اندر بہت زیادہ وہ انسان جذباتی ہوتا ہے۔ ہمارا جو نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ رشتہ ہے وہ بڑا نازک رشتہ ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا امام شاہ احمد رضا فاضل و محدث بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ساری زندگی جو مسئلہ امت کو سمجھایا ہے وہ یہی سمجھایا ہے کہ تمہارا سب سے زیادہ گہرا اور مضبوط رشتہ رسول پاک کی ذات کے ساتھ۔ میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہ رہا کہ جس میں آپ اور میں یہ سمجھیں کہ شاید ایک روٹین کی جذباتی باتیں چلتی ہیں تو مولانا بھی آئے تو اس میں بات کر کے گزر گئے۔ ہمارے ہاں نا کچھ چیزیں اور جذباتیت اختیار کر گئی ہیں اور یہ ٹھیک نہیں ہے۔ مثلا دولت کے ساتھ مسلمانوں کی وابستگی بعض جگہوں پہ جذباتی حد تک ہو گئی ہے، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، یہ بھی بات تشویشناک ہے۔ اگر ہر چیز کو پیسوں میں تولو گے نا تو اپنا وجود بھی ایک مشین لگنے لگ جائے گا۔ اپنی طبیعت میں محسوس کرو گے کہ اس کے اندر روحانیت، اس کے اندر درد دل، اس کے اندر کیفیت نہیں رہی۔ میں دیکھتا ہوں قرآن مجید نے میاں بیوی کے رشتے کو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دیا ہے، لیکن ہر باپ رشتہ کرنے سے پہلے دیکھتا ہے کہ میں اپنی بچی جس سے بیانے لگا ہوں وہ لڑکا مال کتنا کماتا ہے۔ لڑکی والے بھی مال دیکھتے ہیں اور لڑکے والے بھی یہ غور کرتے ہیں کہ لڑکی کس قدر زیادہ جہیز لے کے آئے گی، بچے کو موٹر سائیکل ملے گی کہ گاڑی کی چابی ملے گی۔ جب وہ رشتہ جس نے 24 گھنٹے آپ کے ساتھ رہنا ہے، جس کی بنیاد پر اولاد آئے گی، جس کی بنیاد پر ساری باتیں، آپ کے گھر میں سارا کچھ موجود ہو لیکن میاں بیوی کا پیار نہ ہو تو گھر جانے کو تو دل ہی نہیں کرتا۔ اتنا اہم اور گہرا رشتہ بھی جب پیسوں پہ تول لیا جاتا ہے تو وہاں قرار کیسے نصیب ہوگا، اطمینان قلبی کیسے آئے؟ دلوں کے اندر ایک شور ہے دولت کے لیے۔ یہ ہمارے مذہبی اسٹیٹ ہے، میلاد شریف آ رہا ہے تو عشق رسول کا پتہ صرف نوٹوں کی برسات سے تو نہیں نہ چلتا کہ نوٹ کتنے برس رہے ہیں، ریٹوں کے اوپر نیچے ہونے سے تو عشق رسول کا پتہ نہیں نہ چلتا۔ اور کیا یہی سٹیٹس تو نہیں رہ گیا کہ جو مہنگا خطیب ہو، مہنگا نعت خواہ ہو، وہی زیادہ عشق رسول بانٹتا ہے؟ تو اس مزاج نے ہمارے دلوں کو جکڑ لیا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی توجہ ہے لوگوں میں۔ ایک مسئلہ شہرت کا ہے، یہ جیسے میں نے ابھی دعا بھی مانگی تھی نا موبائل پر توجہ کم دے، تو اس کے باوجود بھی ایک مسئلہ شہرت کا ہے، فوٹو کا ہے۔ اچھا پہلے یہ مسئلہ تھا جوانوں کے ساتھ، اب یہ پرابلم بڑوں کو بھی ساتھ پہ درپیش ہے۔ اب تو اللہ خیر کرے، بعض بچے کہتے ہیں کہ ابا جی سے گزارش کریں جب گھر آئے تو تھوڑی دیر موبائل چھوڑ دیا کریں، ہم سے بھی کوئی بات کر لیں۔ شہرت ایک بہت بڑا نقص ہوتا ہے، جب آپ کا مقصود صرف شہرت ہو جاتا ہے نا، میں چاہا جاؤں، مجھے پہچانا جائے، یہ بھی پوری طرح بندہ مومن کے دل پہ قبضہ کر لے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا انسان جیسے جیسے بوڑھا ہوتا ہے دو چیزیں جوان ہوتی ہیں،
ایک چاہا جانے کی خواہش، ایک دولت کی خواہش. اور ایک مقام پر مزید وضاحت کر دی، فرمایا بھوکا بھیڑیا بکریوں میں چھوڑا جائے تو اتنی تباہی نہیں کرتا. بھیڑیا تو ویسے ہی خطرناک ہوتا ہے، اوپر سے بھوکا ہو. بھوکا بھیڑیا بکریوں میں چھوڑا جائے تو اتنی تباہی نہیں کرتا جتنی دولت اور شہرت کی محبت انسان کے باطن میں تباہی کرتی ہے. یہ چیزیں ہمیں جکڑ رہی ہیں تیزی سے. شہرت، اقتدار، چاہا جانا، گلی کا نام میرے نام پہ ہو جائے، محلے کا نام میرے نام پہ ہو جائے، برادری کا بڑا مجھے مان لیا جائے، فلانی شے میری، میں یہ ہوتا ہوں، میں وہ ہوتا ہوں. بات بھائی، ان چیزوں کی تو جگہ ہی نہیں تھی تیرے دل میں. یہ کدھر سے آ گئیں؟ تیرے دل میں تو تیرے لیے تو نسخہ یہ تجویز کیا گیا تھا کہ تیری جان سے بھی زیادہ قریب رسول پاک ہے. تجھے تو صبح سے شام تک دیکھنا تھا کہ تو نے محبوب کی نعت کتنی پڑھی ہے. تو نے تو دیکھنا تھا دل میں تڑپ کتنی ہے رسول پاک کے لیے، حضور کی سنت کا، شریعت کا پاس کتنا ہے. صبح سے شام تک تو نے تو یہ سوچنا تھا کہ میں خدمت دین متین میں اپنا کردار کتنا ادا کر سکتا ہوں. تجھے زندہ رکھنا ہے، تیری روح کو اگر بچنا ہے تو وہ نبی پاک کی محبت سے بچے گی. مرکزی نقطہ فاضل بریلوی نے سمجھایا ہے ایمان کا مرکزی نقطہ. سب لوگ کہتے ہیں دنیا میں صبح و شام دعائیں مانگی جاتی ہیں، یا اللہ با ایمان لے جانا، یا اللہ با ایمان لے جانا، یا اللہ با ایمان لے جانا، اللہ ایمان پہ خاتمہ کرنا. تو اعلیٰ حضرت فرماتے مجھے تو خاتمہ بالخیر کا پتہ بھی چل گیا کیسے ہوتا ہے. حضور کس طرح ہوتا ہے؟ فرماتے ہیں انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. اس پر ایک نتیجہ مرتب ہوا ہے، وہ بھی اگلے مصرے میں بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ انہیں جانا اور انہیں مانا، پھر نہ رکھا غیر سے کام. تو نتیجہ کیا نکلا؟ للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا. میں شکر ہے اللہ کا میرا ایمان سلامت رہا. ہم اگر اپنے دل کو اس محبت میں لے آئیں گے نا میرے بھائی، تو پھر نہ رکھا غیر سے کام. میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں، یہ بس کر دیں جی ڈرون شرون، ہمارا کیا لینا دینا ان چکروں سے. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ہم تو آپ سے بات کرنے آئے ہیں اور آپ بات سننے آئے ہیں. اللہ خیر فرمائے. کسی درویش کا آئینہ ٹوٹ گیا تھا، تو وہ کہا جناب آئینہ ٹوٹ گیا ہے. فرمانے لگے چلو شکر ہے اپنا آپ دیکھنے سے جان تو چھوٹی. اپنا آپ ہی دیکھتے رہتے تھے. گرچہ آئینہ دیکھنا بری بات نہیں، لیکن صرف اپنا آپ ہی دیکھتے رہنا اور ہر وقت دیکھتے رہنا. خدا مجھے ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے. یہ بھی کوئی اتنا ٹھیک مسئلہ نہیں. آپ غور فرمائے کیا عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں میرے عزیز. ایک تو اگر میں بڑی سمجھداری سے اور بڑے غور سے اور بڑی توجہ سے آپ کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں کہ اگر حضور سے پیار کرو گے نا، تو یہ جتنی دولتوں کی اور شہرتوں کی محبت دل میں آتی ہے، یہ خود بخود نکل جائے گی. خود بخود نکل جائے گی، آسانی ہو جائے گی، جینا آسان ہو جائے گا. دوسری بات آپ کی خدمت میں عرض کروں، ہم نہ تازہ دم نہیں رہتے، ہم پریشان رہتے ہیں، ہم بور ہوتے ہیں. ہماری طبیعتیں بعض اوقات جلد بازی کرتی ہیں، ہم بعض اوقات الجھ جاتے ہیں، قرار تلاش کرتے ہیں. اس قرار کو تلاش کرنے کے لیے پھر بعض لوگ الٹی سیدھی موویز دیکھتے ہیں. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ شاید میں کوئی لطیفہ سنوں گا تو معاملہ ٹھیک ہو، پھر اس کا نتیجہ بھی نکلا ہے لطیفے سننے کا. اب لطیفے سنانا بھی اتنا بڑا کام ہو گیا ہے کہ مولوی ہے پگڑی داڑھی والا، لیکن اس کے نام کے نیچے لکھا فنی مولوی. خدا کے بندے، یہ سنجیدہ اسٹیج ہے، دیندار لوگوں کا کرنے کا کام ہے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ مولوی بھی فنی ہوتا ہے، 6 معنی دارا کہ ہمارا مزاج تھا ہر چیز شغل میلہ، ہر چیز ہنسنا الجھنا. میرے عزیز، ہم چونکہ سکون چاہتے تھے، کچھ نے ادھر ادھر کی مووی دیکھ لی، کچھ نے ہنس لیا، کچھ سیر کو چلے گئے، کچھ کا خیال تھا کھانے کھا لیں گے تو سکون آ جائے گا. یاد رکھنا ان چیزوں میں سکون نہیں ہے، ان میں تو آپ الجھتے جائیں گے. مزید تو سکون کہاں ہے؟ قرار کہاں ہے؟
آپ کبھی صحابہ کی زندگیاں دیکھیں نا، حالات جس طرح کے بھی تھے نا، ان کو جو سکون ملتا تھا وہ رخ مصطفیٰ سے ملتا تھا۔ ان کی طبیعت پوری لگ گئی تھی کہ حضور علیہ السلام کی جو یادیں ہیں وہ دل کو تازہ کرتی۔ ان کا خیال تھا کہ باہر اگر کسی چیز کا نام ہے تو وہ ذکر مصطفیٰ ہے، یاد مصطفیٰ ہے اور دیدار مصطفیٰ ہے۔ اعلیٰ حضرت مفتی ہیں، فتویٰ دیتے ہیں، اعلیٰ حضرت مفسر قرآن ہے، کنز الایمان بذات خود ایک تفسیر ہے، ترجمہ ہی تفسیری ہے۔ اعلیٰ حضرت محدث ہیں، وہ جب احادیث مبارکہ کا حوالہ دیتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے بڑی گہری نظر ہے ان کی، راویان حدیث پر بھی، اصول پر بھی، اور حافظہ بھی مضبوط ہے حفظ حدیث کے لحاظ، ساری چیزیں ان کے پاس تھیں۔ لیکن وہ پتہ کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے یہ جو میرا دل چمکدار ہے نا، اور یہ جو میری طبیعت ہلکی پھلکی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں۔ یہ میں نہیں آپ کو تقریر سنا رہا، میں تو جذبات کا اظہار کر رہا ہوں۔ ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں۔ تو کیوں غنچے کھلا دیے؟ کہتے میرے نبی کا کمال یہ ہے کہ وہ جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ وہ جس راہ بھی چل دیے ہیں کوچے، حضور پر تھوڑا گزر جائے تو کام ہو جاتا ہے، قرار، سکون، سارے دکھ مٹ جائیں گے اگر دل حضور سے لگا لو گے، اگر محبتوں کا مرکز رسول پاک کو بنا لو گے۔ آپ دیکھیں احد کے میدان کے اندر کافر نے ایک بڑی عجیب سازش کی مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے، اور بھئی آپ لوگوں کی وجہ سے اگر اتنے لوگ تکلیف میں ہیں تو آپ کو سمجھ جلدی سے بیٹھ جائے جی، جلدی سے جی، فیصلہ کرنے میں اتنی دیر، اللہ آپ کو سلامت رکھے، بیٹھ جائیں جی، اب آپ کھڑے ہیں جناب، آپ بھی بیٹھ جائیں، اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے۔ اچھا ایک بندہ محفل میں کھڑا ہو جاتا ہے موبائل لے کے، اللہ انہوں سمجھنا چاہیے کہ باقی سارے ایپل بھی ہیں موبائل۔ خدا کے بندے، آپ کی وجہ سے اتنے لوگ پیچھے اگر پریشان ہیں تو آپ کو سمجھنا چاہیے اس چیز کو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہنستا اور مسکراتا رکھے۔ نبی پاک کی ذات سے جب آپ کی کامل وابستگی ہو جائے گی نا، تو حضور کی ذات والا کا پیار، اور پیار لاروں والا نہیں ہونا چاہیے، خالی جلسے محفل میں اور مائک ہاتھ میں آیا تو عشق کا دعویٰ تگڑا، خالی اس طرح نہیں، تنہائی میں بھی تو روئے حضور کی بارگاہ آیا۔ ایک محفل میں ایک دفعہ حاضر تھا تو ایک نعت کا بچہ میرے پاس آیا، کہنے لگا جی میری سفارش کر دیو، میں بھی حضور دی بارگاہ چ حاضری لواڑی ہے۔ میں کہ پتر تو گھر جا کے پڑھ لے، اتھے بھی حاضری لگ جائے گی کہ 4000 بندہ چاہیے حاضری لوان گے۔ حضور کی بارگاہ میں تو جہاں بیٹھ کے بھی پڑھے حاضری لگ جاتی ہے۔ اس کے لیے کیا ساج سمر کے مجلس ہی فقط ہو تو حاضری لگتی ہے؟ یہ بھی اعلیٰ حاضری ہے، پر وہ تو واللہ وہ سن لیں گے اور فریاد کو پہنچیں گے ہم۔ بس اتنا تو ہو، کوئی فریاد کرے دل سے، تو بات تو دل سے کر۔ آپ کی جب کامل وابستگی حضور سے ہو جائے گی نا، تو یہ غربتوں کا ڈر، یہ پریشانیاں، یہ آزمائشیں، ایک جگہ رونا نہیں رویا حضرت بلال نے کبھی اپنی غریبی کا، ایک جگہ پریشان نہیں ہوئے کبھی حضرت سلمان فارسی کے میں پردیسی ہوں، ایک جگہ بھی کبھی جناب صہیب رومی کو تکلیف نہیں ہوئی۔ کیوں بلا؟ اس لیے کہ حضور کی محبت ایسی دوا ہے جو ہر بیماری سے شفا عطا کر دیتی۔ احد کے میدان میں کافروں نے ایک چال چلی تھی، ان کو پتا تھا کہ کون سی بات مسلمانوں کو زیادہ پریشان کر سکتی ہے۔ انہوں نے ایک افواہ پھیلا دی تھی کہ معاذ اللہ حضور کو شہید کر دیا گیا۔ اس کی وجہ سے شدید پریشان ہوئے صحابہ، اور جنگ کے جو نتائج برعکس آئے اس کی بڑی وجہ یہ افواہ بھی بنی۔ اب صحابہ بڑے پریشان تھے، حضور شہید ہو گئے۔ کچھ لوگ نا میدان احد سے جب واپس آ رہے تھے نا، جنگ ختم ہونے کے بعد، ایک خاتون جا رہی تھی میدان جنگ کی جانب۔ عورتیں اپنے مزاج کے لحاظ سے کمزور ہوتی ہیں قلبی طور پر، اور بڑی خوبصورت بات لکھی ہے علماء نے، کہتے ہیں عورت کے دل میں درد زیادہ ہوتا ہے نا، پیار زیادہ ہوتا ہے، اور یہ جو وہ کمزور واقعہ ہوئی ہے اسے عیب نہ سمجھو، اسی لیے تو اللہ نے بچے کو پالنے کا ذمہ اس کا لگایا ہے۔
کہ وہ شفقت زیادہ رکھتی ہے, محبت زیادہ رکھتی ہے, درد دل زیادہ رکھتی ہے. اس لیے جس درد سے وہ بچے کو پال لیتی ہے نا. میرا بیٹا ایک دن گھر میں کچھ پکا ہوا تھا, اس کی اماں کہنے لگی کھانا کھاؤ, کہتا ہے میں نہیں کھانا. وہ دی اماں کہتی میں بڑا زور لایا, بڑی محنت کی تھی, بڑی گرمی چ پکایا, اج تے ہی کھانا پڑا ہے. کہنے لگا میں نہیں کھانا, میں آرام سے کھانا کھا رہا ہوں. اب وہ ماں بیٹا بحث کر رہے ہیں. تھوڑی دیر گزر گئی تو مینوں کہندی تسی کیوں نہیں بول دے. میں کہا مینوں پتہ ہے کنے جیتنا ہے, تھوڑی دیر بعد کھلو جاؤ, مینوں پتہ ہے کنے جیتنا ہے. وہ بچہ اٹھ کے اندر چلا گیا, کہنے لگا میں نہیں کھانا, تسی کھاؤ. وہ پھر 5 منٹ لگے تو وہ پکانا شروع کرتا جو بچہ کہہ رہے ہیں. تو میں کہا میں نے تو پتہ ہے نا نتیجہ کی ہے, تو اس بحث میں جانے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ ماں اولاد کے سامنے ہمیشہ ہی ہار جاتی ہے. وہ اولاد کے سامنے جیت سکتی, وہ نہیں جیت سکتی نا. شفقت ایسی ہے. عورتیں مزاج کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے نرمی دی ہوتی, اس کو عیب نہ جانا جائے. یہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ودیت کی ہے چیز. تو خاتون جا رہی ہے میدان احد کی جانب, وہاں سے صحابہ آ رہے. تو خاتون پوچھتی ہے صحابہ سے حضور کا کیا حال ہے. تو ایک صحابی اپنے لہجے میں گویا کہنے لگے خبر مشکل ہے پر تجھے سنانی بھی ضروری ہے, اس جنگ میں تیرے بھائی کا انتقال ہو گیا ہے. بہن کے لیے اس سے بڑی بھی کوئی خبر ہوگی کہ بھائی کا انتقال ہو گیا. وہ خاتون نے یہ خبر سنی, اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھا, آگے گزر گئی. اگلے صحابی سے جا کے پوچھتی ہے حضور کا کیا حال ہے, اور بے چین ہے, دوڑی جا رہی. یہ میری بات کو سمجھے آپ. کسی ایک جگہ جب آپ کی محبت کا غلبہ ہوتا ہے تو پھر بعض غم لگتے ہی نہیں. آپ کی کیفیت ہی اور ہوتی ہے زندگی گزارنے میں. آگے بڑھی, ایک اور صحابی ملے, ان سے پوچھتی ہے حضور کا کیا حال ہے. تو کہنے لگے میرے پاس تیرے لیے ایک بڑی سخت خبر ہے, تیرے شوہر کا انتقال ہو گیا. اس نے تھوڑی دیر کے لیے خاموشی اختیار کی, اللہ کی رضا پہ راضی رہنے کے کلمات ادا کی اور آگے بڑھی. ایک اور شخص سے سوال, یہ ذرا سوچتے جانا, یہ خبریں اگر اچانک ملیں, بھائی چلا گیا ہے, باپ چلا گیا ہے, اس کو سوچنا, اپنے اوپر طاری کرنا, خدا نہ کرے ایسا. پر جب خبر ملے تو کیفیات کیا ہوتی ہیں. وہ خاتون آگے بڑھی تو ایک شخص اور ملا, پوچھتی ہے ذرا بتاؤ نا حضور کا کیا حال ہے. تو کہنے لگے میرے پاس تیرے لیے خبر ہے کہ تیرے والد بھی اس جنگ میں شہید ہو گئے. بیٹیوں کا تو میکا ہی باپ سے ہوتا ہے, ماں سے ہوتا ہے. والد چلے گئے. تھوڑی دیر کے لیے گردن جھکی, کلمات ادا کی, اور پھر پوچھتی ہے صحابی سے والد چلے گئے, بھائی چلے گئے, شوہر چلے گئے, مجھے بتاؤ کہ میرے نبی پاک کا کیا حال ہے. وہ صحابی کہنے لگے الحمدللہ میں زیارت کر کے آیا ہوں, رسول پاک بالکل ٹھیک ہے, حضور خیر سے ہیں, کرم میں ہیں, رب کے فضل میں, محبوب ٹھیک ہے. میں چہرہ نور کو دیکھ کر کے آیا ہوں. تو اس خاتون کا جملہ کتنا انوکھا ہے, اور سارے غم دور کرنے کے لیے رنگ کتنا عجیب ہے. وہ خاتون کہنے لگی میرے اوپر اچانک خبریں آئی ہیں, غموں کے پہاڑ ٹوٹے ہیں, لیکن اگر حضور موجود ہے تو پھر کوئی غم ہے ہی نہیں, پھر کوئی دکھ ہے ہی نہیں. او کچا رنگ للاری والا جیڑا چڑھدا تے لیندا رہندا, اے عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا. یہ اتنا پکا چڑھ گیا ہے کہ اب کوئی اور تکلیف رہی نہیں. میرے عزیز یاد رکھنا, یہ سارے غم دور ہو جائیں گے. یہ سارے غم, کیا کہتے ہیں اعلیٰ حضرت, ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو. یہ دیکھو, یہ پیچھے احادیث کا ذخیرہ ہے, اور پھر امام کا طریقہ سمجھانے کا. کہنے لگے ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو, وہ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. وہ جب یاد اسی لیے کسی پنجابی کے شاعر نے بھی ایک بندے سے کہا تھا, او نا علمہ وچ پھسا سانو تو یار دی گل سنا سان. اس لیے کہ جب وہ یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا
नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत ताज़ा। और एक और बात, अजान सुने जी, अजान सुनो। और वो हावी ये होता है कि हम ना किसी की पैरवी कर रहे होते हैं, और कुछ लोग तो शऊरी तौर पे कर रहे होते हैं, कुछ लाशऊरी तौर पर भी कर रहे होते हैं। हम किसी न किसी शख्स के नक्शे कदम चल रहे होते हैं, बल्कि हमारी ज़ुबानों पर ढेर सारे लफ्ज़ ऐसे होते हैं जो हमारे ज़ाती नहीं होते, और हमारे कानों में कभी टकराए और ठहर गए, फिर वो हमारी ज़ुबान पर जारी हो गए। हम शऊरी और लाशऊरी तौर पर किसी के, ये जो लोग बिल्कुल बागियाना गुफ्तगू करते हैं ना अपने माहौल से, सख्त बगावत की, इन लोगों ने भी किसी ऐसे शख्स की सोबत उठाई होती है जिसका मिजाज ये नहीं होता। ये जो लोग बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में शिकवे पैदा कर लेते हैं, और शिकवा जो होता है ये बंदे को बेचैन रखता है, शुक्र जो होता है ये बंदे को सुकून में रखता है। खुदा जाने बुलंदी है कि पस्ती पर जहाँ मैं हूँ वहाँ कोई नहीं है। इंसान जब मकाम शुक्र पे आता है तो इत्मीनान कल्बी उसे हासिल होती है, अल्लाह की नेमतों को याद करता है, उसकी ज़िंदगी और तरह की हो जाती है। हम किसी न किसी शख्स की पैरवी करते हैं, किसी न किसी के पीछे चलते हैं। दुनियावी तौर पर अगर हम किसी बंदे की पैरवी करेंगे, आम लोगों को अपना आइडियल बनाएंगे, तो जाहिर है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम के अलावा, फरिश्तों के अलावा मासूम कोई नहीं होता, कहीं न कहीं कमज़ोरी रह जाती है। तो बाज़-औक़ात बहुत लोग तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हैं, मायूस होकर लौटते हैं। सहाबाए किराम ने ना नबी पाक की कुर्बत के रिश्ते को इस तरह निभाया कि उन्होंने हर हाल में पैरवी की तो मदीने वाले रसूल की और इस अंदाज में पैरवी की कि ढेर सारी चीजें ऐसी हैं जिसकी हिकमतें भी नहीं पूछी, बस हुजूर ने कह दिया तो उन्होंने कर दिया। और वो पैरवी भी की तो वालेहाना अंदाज में, वालेहाना अंदाज में पैरवी की, शौक ज़ौक से पैरवी की। हमारे यहाँ ना लोग अमल करने के मामले में, दीन पर अमल करने के मामले में रुखसतें तलाश करते, गुंजाइशें ढूंढते, हीलो हुज्जत से काम लेते हैं, बहाने करते, तारीखें देते हैं, बस मैं उम्रा कर रहा हूँ उसके बाद मैं नेक ही हूँ, के बाद 2 बच्चे रह गए शादी कर लो, फिर उसके बाद इंशाल्लाह मैं मस्जिद में ही। तो दीन तो आपको ये कहता ही नहीं आप सारा दिन मस्जिद में बैठे, दीन तो कहता है 5 वक्ता जमात के टाइम जरूर आ जाया करें। हम बहाने करते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मिलाद मनाने का सबसे बेहतरीन वक्त पता क्या होता है? जब आपके बच्ची और बच्चे की शादी होती है, घर में खुशी का टाइम होता है ना, उस वक्त रब रसूलों के जो दुश्मन है उनकी सकाफत घर में आ गई, तो फिर आपने समझा नहीं दीन के मिजाज को। मैं तो दीनदार मानता ही उस बंदे को कि जब उसके घर में शादी हो तो फिर पता चलता है कितना दीनदार है। मस्जिद में तो सारे दीनदार होते हैं, कुल जनाजे 10वें चेलम पे सारे दीनदार होते हैं, ये तो पता ही तब चलेगा भाई जब तेरे बच्चे की शादी होगी। अब तू शरीयत के तकाजे कितने पूरे करता है, तेरी खुशियों में अल्लाह रसूल का जिक्र कितना है। अब तेरी तवानाई का पता चलेगा कि तूने बरादरी से, कबीले से, रस्मों से बगावत करके नबी पाक की पैरवी की है, या तू हुजूर की शरीयत एक तरफ थी और रस्मों रिवाज एक तरफ थे और तू रस्मों रिवाज का कायल हो गया। सहाबा की जिंदगी का मेयार ही ये था कि कबीले कुछ कहते थे, इलाके कुछ कहते थे, माँ बाप कुछ कहते थे, बाकी सारे कुछ कहते थे, लेकिन वो कहते थे हमने तुम्हारे रंग ढंग नहीं देखने, हमने तो मदीने वाले की मोहब्बत के रंग देखने हैं। बगावत की उन लोगों ने, बगावत। लोग कहते हैं जी सारे ये कर रहे हैं, नेकियां जमहूरी होती हैं? मुल्क जमहूरी है, नेकियां नहीं जमहूरी होती कि सारे करेंगे तो फिर मैं करूंगा। नेकी नेकी होती है। जनाब सिद्दीक अकबर को पता चल गया ना हुजूर की गुलामी करनी है, फिर उन्होंने बाकी शहर का इंतजार नहीं किया कि वो भी कलमा पढ़ेगा तो फिर मैं पढ़ूंगा। उन्होंने कहा बस खत्म हो गई बात, हमें समझ आ गई है, अब हमें किसी और की जरूरत नहीं, हम दरवाजा रसूल की गुलामी करते रहेंगे। मेरे अजीज, वालेहाना अंदाज में हुजूर की गुलामी, जहां नबी पाक का फरमान आ गया किसी और चीज की जरूरत नहीं, जहां हुजूर के दीन की बात आ गई फकत दीन इस्लाम पर अमल होगा। जब तक ये मिजाज नहीं बनता, हम ये अभी कुछ अरसा पहले की बात है,
लंबी नहीं। फैमिली में, बरादरी में शादी थी कंगले में, हमारे अजीज़ों में, तो मेरे दादा जान से मशवरा लिया उन्होंने कि मैरिज हाल में शादी करनी है। तो दादा जान नाराज हो गए, कहने लगे कुड़ियां करो टोरी दिया ने, मैरिज हाल नहीं जा रहा। ये भी 15, 18, 20 साल पुरानी बात। लेकिन उसके बाद मैरिज हाल का रिवाज आया तो देहातों में भी बन गए मैरिज हाल। कोई हरज वाली बात भी नहीं, कोई ऐसी सख्त बात नहीं, लेकिन एक आपको बात समझा रहा हूँ कि हर आने वाला रिवाज हम पर हावी हो जाता है कि नहीं हो जाता। और मुझे एक दफ़ा एक दोस्त है मेरे, मैंने उनसे कहा कुरान जी सीख ले, कहने लगे जुबान मोटी हो गई है। मैं क्या मोबाइल पे सारा दिन चलाना है तू, ये नहीं तू आख्या उम्र बड़ी हो गई सीखिया नहीं जाता, व्हाट्सअप ते तेनू करना आ गया है, इसके लिए तो तूने कोई मतलब बहाना नहीं किया कि इस उम्र में सीखूं। ये दफ्तरों में कल आया, अभी दफातर के अंदर अभी थोड़ा अरसा पहले कंप्यूटर आया, वरना रजिस्टर हुए होते थे, उसी पर ही काम होता था। मुझे बताओ कंप्यूटर आया तो क्या जिन मुलाजिमीन को 25-25 साल हो गए थे ड्यूटी करते, उन्होंने रिजाइन कर दिए कि हमसे नहीं सीखा जाता छुट्टी किए। लोगों ने कोर्सेज किए, सीखा है। उम्र का क्या मानो, बहाने करते हो। हुजूर की मोहब्बत की कोई उम्र होती है? इस उम्र में बच्चे आए तो वो भी गुलामी कर रहे हैं, बूढ़े आए हैं तो वो भी गुलामी कर रहे हैं। तो नबी पाक की बात माननी है तो वालेहाना अंदाज में माननी है और मजा लेके माननी है, और कहना है मेरे लिए कोई हरफे आखिर है तो ज़ाते मुस्तफ़ा है। हुजूर जुमे का खुतबा दे रहे थे, एक शख्स खड़े हो गए तो नबी करीम ने ना जुमा पढ़ाते पढ़ाते फरमाया बैठ जाओ। एक बंदे से कहा था, नाम नहीं लिया, और हुजूर का तरीका था कभी भी समझाते ना तो भाई नेम बात नहीं करते, मुतलक लोगों को क्या हो गया, बैठ जाओ। उस एक बंदे से कहा था बैठ जाओ। एक जरा इस कोने में थे, मस्जिद की गली में थे, उनके कानों में आवाज गई बैठ जाओ, वो वही बैठ गए। एक बनु गनम में कबीले में थे, उनके कान में आवाज गई बैठ जाओ। उन्होंने साथ वाले से पूछा नहीं कि आपको तो नहीं कहा, किसको कहा जा रहा, कानों में आवाज गई बैठ जाओ, तो जहां कोई था वो वही बैठ गया। नमाज के बाद महबूब ने पूछा आप कहाँ थे, आप कहाँ थे, आप, हुजूर आवाज आई थी बैठ गया, बैठ गया, बैठ गया। जिसके कानों में आवाज आई वो बैठ गया। तो करीम फरमाने लगे ना आपसे कहा, ना आपसे कहा, ना मैंने तो उनसे कहा था। अर्ज की हुजूर आपने नाम तो नहीं ना लिया, हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए। और सानू कैद सज्जन दा कहना है, ओ जिंज रखे ओ रहना है। मैं कहा बैठ जाओ, लिहाजा बैठ गए। बहानेबाजी करते हैं। एक नौजवान से मैंने कहा दाढ़ी रख लो, वो कहने लगा आप दुआ करें। मैंने कहा रोटी भी मेरी दुआ से ही खाना शाम में, दुआ इसके लिए आप दुआ करा रहे हैं? भाई तू हुजूर से प्यार करता है, ये मेरे नबी पाक की मेरा दिल करता है। इतने सारे आए हैं, कहा यकम रबीउल अव्वल के बाद जवान दाढ़ी ना मुड़ाए और कोई पूछे कि दाढ़ी रख ली है, कोई ये मिलाद पे रखी है, ये मैंने मिलाद मनाया है अपने नबी पाक का। मेरा दिल करता है खातून पर्दा शुरू कर ले और यकम रबीउल अव्वल से बुर्का ओढ़ ले, बिला जरूरत बिला मजबूरी घर से निकलना छोड़ दे। और जब कोई उससे कहे कि आपने तो माशाल्लाह पर्दा शुरू किया, तो कहे वो हुजूर का मिलाद आया ना। अल्लाह करे इस साल लोग कहे कि मैंने मिलाद पे कहा था, आज के बाद सच बोलना है, इसलिए कि सच्चे नबी का मिलाद आया। अल्लाह करे जहन बन जाए आज के बाद दयानतदार रहना है, इसलिए कि मेरे नबी का सबसे पहले लोगों को तारफ ये हुआ था कि सच बोलते हैं, दयानतदारी करता है। अल्लाह करे ये सोच बन जाए, हम बहाने छोड़ दें। और अगर आप ये कि सोसाइटी कर रही है तो हम सोसाइटी के गुलाम नहीं, हम रसूल पाक के गुलाम। अगर आप कहें मुआशरा कर रहा है तो हमें मुआशरे से क्या लेना देना, हमारा तो सारा ताल्लुक ज़ाते रसूल के साथ है। अपनी जिंदगी को पूरी तरह समेटे और दरवाजा रसूल पे ले आए। पता है आपको, हुजूर ने फरमाया जब उम्मती नमाज पढ़ता है तो मेरी आंखें ठंडी होती।
तुझे मज़ा नहीं आता सजदे में, तू सजदा करता है तो हुजूर की आंखें ठंडी होती। और मैंने आपसे अपील करनी है कि आप जब नमाज के लिए खड़े हो तो मोबाइल साइलेंट नहीं करना है, इसको बंद करना है, क्योंकि साइलेंट भी तवज्जो अपनी तरफ कराता है और हमने तवज्जो इधर उधर करनी नहीं, रब की बारगाह में आता है। ये पूरा मिलाद का महीना कोई कह ही देगा ना आपको कि बड़ी तस्बीह पढ़ लीजिए, लेकिन ये पूरा महीना ना मोबाइल जेब में तस्बीह हाथ में इंशाल्लाह तो कह दे, और सारा दिन दरूद पढ़ना है रसूल पाक। दरूद पता फायदा क्या करता है? जुबान को मीठा कर देता है, दिल को नरम कर देता है, रूह को ताज़ा कर देता है, और एक दफ़ा पढ़ो तो 10 रहमतें आती हैं, 10 रहमतें, और पढ़ते रहो तो दाएं बाएं रहमत ही रहमत रहती है, हर वक्त ही रहमत, हर वक्त ही रहमत, हर वक्त ही कमाल। अपना दिल पूरा लगा लो दरूद पाक के साथ। और हर साल कहता हूँ, इस साल भी कहता हूँ, मिलाद में भी ना पीरों के, दरवेशों के, ये सारे तो कहते हैं मिलाद में, सारे कहते हैं जी मिलाद शरीफ का लंगर है जी शिफा वाला, कहते हैं ना सारे। फिर कोई अर्जी नहीं इंशाअल्लाह ताला, जो सारी कौम खाएगी नात खां भी वही खाएगा इंशाअल्लाह। शिफा वाला जो हुआ, पीर साहब, खतीब साहब, दरवेश साहब सारे खाएंगे वही शिफा वाला लंगर। वो मिलाद वाले दिन भी गरीबों को तुम लंगर सही करके नहीं देते, वो भी VIPs का लंगर ही रह जाता है। खुदारा अच्छा करके तुम खाना बनाओ, और जब वो लंगर पकाओ तो कोशिश करो कि गरीबों को बुला के दस्तरखान पे बिठाओ। वो माड़ा जिदे बच्चे बोटियां नहीं खाते, पूछेगा ना अपने वालद नु कि भाजी अज बड़िया रज रज बोटियां लभदियां पईयां, तो कमाल हो गई है, ये बिरयानी कमाल है क्या? तो हो सकता है अब्बा रो ही पड़े, गरीब आदमियों को पुत्र अज तेन कोई नहीं डकन लगा तो रज के खाज मेरे नबी पाक दा मिलाया दे। लेकिन ये भी तुमने VIPs अलग कर दिए, अमीर अलग कर दिए, उसका लंगर ये है, ऐ साडा मेहमान खुसूसी। उसको क्यों नहीं मेहमान खुसूसी बनाते जिसको 25 साल हो गए फजर की अज़ान पर? उसको क्यों नहीं मेहमान खुसूसी बनाते जिसे 30 साल हो गए हैं मस्जिद में झाड़ू देता है? वो नहीं मेहमान खुसूसी बन सकता जब उसके हाथ में नोटों की दत्थी नहीं? करो मत है अहले दुवल रजा, बड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का। ये मेरा दीन पारायना नहीं, हुजूर के गुलामों से प्यार करो, और मिलादे मुबारका में हुस्न पैदा करो और ताजगी पैदा करो, और किसी गरीब की बेटी की ब्याह की कोशिश करो, ताकि रसूल पाक अलैहिस्सलाम की उम्मत इस बात से फायदा उठाए कि हुजूर का मिलाद शरीफ आया। कोई ऐसा काम ना करना जिससे महसूस हो कि कोई मिलाद नहीं मनाया जा रहा, अपना आप दिखाया जा रहा, ना कोई काम ना करना। इसमें तो दरवेशी। मुझे एक दफ़ा मिलाद शरीफ के मौके पे मेरे किसी दोस्त ने मिलाद रैली पे लिख दिया ज़ेरे क़यादत। मैंने कहा हुजूर के नाम का जुलूस और मैं क़यादत करूँगा? चले नज़म होता है बाज़ औक़ात के ये बंदा आगे चलेगा ये पीछे चलेगा, वरना ये हुजूर का मिलाद है। जो सबसे पीछे चल रहा है वो भी महबूब की नज़र में उतना ही ज़्यादा मोतबर है जितना कि सबसे कोई आगे चलने वाला। इसलिए अपने लहजों में हुजूर की मोहब्बत पैदा करो, इशा पढ़े बगैर न सोओ। और आज तगड़ा अलार्म लगाना है इंशाल्लाह, फजर बाजमात पढ़नी है इंशाल्लाह ताला। और सुबह की फजर से इरादा करना है कि फजर के बाद पहले तिलावत होगी, फिर हुजूर की ज़ात पे दरूद पाक होगा। और एक छोटी सी बात और अर्ज़ करनी है, खुशी के मौके पे अपनों को नहीं भूलना। अब बेटा बैठ जाओ, तशरीफ रखो, अल्लाह आपको सलामत रखे। बाज़ बच्चे बेचारे बड़े परेशान रहते हैं अगर मोबाइल हाथ में रहे तो। अल्लाह इनको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत वाली सबको। आप खड़े होते हैं तो पिछले परेशान हो जाते हैं, नज़र नहीं आता उनको। दोस्तों, ईद ये जो किसी जिसको ना भी ना मनाना हो, जब बंदा बेटा ब्याह लगता है तो खुशी बड़ी होती है ना। वो बंदा कहता चल यार जाना दे, मैं नहीं सी पर मुंडे दी शादी है। ईद के मौके पे बंदा दुश्मनों को भी, जिनसे मुखालफत हो उनको भी फ़ोन करता है। जिस रिश्तेदार से नाजायज़ नाराज़ हो ना बगैर वजह शरीक है, मिलाद से पहले पहले उसे मनाओ, उसे फ़ोन करो, तुझे क्यों नहीं हाँ ना की थी जी, नहीं प्रोग्राम हल्का हल्का ऐसे करते हो इंशाल्लाह तो कहो। तुसी आखो हज़रत साहब एडा औखा काम ही दस चढ़िया जे, सौखा सौखा दसो, उसे करो फ़ोन
اور اسے فون کر کے جب تم کہو گے نا السلام علیکم تو پریشان ہو جائے گا، کہے گا بھائیا خیر ہے تو مینوں ہی فون کر لیا، تو اسے کہو نا، پھر اسے کہو نا میں نہیں سی کرنا، عشق لگا سی کھیڈاں کھیڈ دیو، اے کھیڈاں ہن بھول گئیاں، کجل پایا سی یار دے ویکھنے پھر او دی یاد وچ روندیاں ہی ڈول گئیاں، پر حیدر شاہ اس گلی کدے نہ رلدی، میں تینوں کدوں فون کردا، میری بھی کوئی آکڑ ہے باز اللہ، پر ہن کرنا ہے کیونکہ حضور کا فرمان ہے۔ حیدر شاہ اس گلی کدے نہ رلدی، پر ہن تے رلدی میں رول گئیاں۔ ہم نے اپنوں کو قریب کرنا ہے، پیار کرنا، میلاد کی بولی محبت کی بولی ہے، اور یہ خوب بولنی ہے، میں بلبل خوش لہجائے گلزار نبی ہوں، میٹھی میری باتیں ہیں کیونکہ نمک خار نبی ہو، اس لیے اس ذوق سے اس سال میلاد منانا ہے۔ آپ بہت بڑی تعداد میں آئے جو سب سے پیچھے ہیں اور سب سے اینڈ میں اور سب سے تکلیف میں ہیں، میری اس کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ کیمرہ تو نہیں دیکھ رہا، لوگ تو نہیں دیکھ رہے، میں تو نہیں دیکھ رہا، تو بھی دیکھ رہا ہے، تیرے کریم بھی دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خاص ہی رحمت فرما، ہر ایک پر اپنی خاص نگاہ فرما، اور محبوب کی خیرات سب کی جھولیوں میں ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ میری آپ کی حاضری قبول کرے۔ سلام ہوگا اور پروفیسر صاحب انشاءاللہ دعا فرمائیں گے۔